خوابدو خونگاہ صاحب دو ہم نہیں مانتے ظلم کی ضابطے نہیں مانتے ظلم کے ضابطے ہم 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 نہیں مانتے ظلم جو خون کا حساب جو انتظامیہ مردہ باد سکول انتظامیہ مردہ باد پاکستان سکول بند کرو پرائیویٹ سکول بند کرو پرائیویٹ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸਕੂਲ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰਿਗੇਡੀਅਰ ਅਜਾਜ਼ ਔਰ ਬ੍ਰਿਗੇਡੀਅਰ ਸਾਨੁੱਲਾ ਔਰ ਉਹ ਪਰਸਰ ਆਦਮੀ ਹੈ ਔਰ ਬੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਮੀਡੀਆ ਹਮ ਮੀਡੀਆ ਕੇ ਇੰਤਹਾਈ ਮਸ਼ਕੂਰ ਹਾਂ ਕਿ ਮੀਡੀਆ ਨੇ ਜੋ ਹਮਾਰਾ ਸਾਥ ਦੀ ਹੈ ਹਮ ਇਸ ਮੁਲਕ ਮੇਂ ਸਿਰਫ انصاف اور چپ جی گل سننے دو چپ کرو جی دو منٹ جی دو منٹ دو منٹ جیسے آج شہید سواتی کتا بن چکا ہے تمام کی تمام ایجوکیشن آل پاکستان کو ہم یہ میسج دیتے ہیں کہ وہ اس چیز سے بچیں کیونکہ اس بچے نے خود جو آپ نے یہ ریٹرن دے دیے ہیں اس نے یہ بولا ہے کہ تمام کے تمام ہاسٹلوں کو چیک کرو اور